سلسلہ فکر و نظر علم سے ہے, دہر میں اشرف مخلوق بشر علم سے ہے, جو بھی ہے حق و صداقت کا اثر علم سے ہے, جگمگاتی ہوئی ہر راہ گزر علم سے ہے, قول معصوم ہے فقرہ نہیں افسانوں کا, طلب علم فریضہ ہے مسلمانوں کا, علم ہی دین بھی اسلام بھی ایمان بھی ہے, علم تہذیب بھی اخلاق بھی عرفان بھی ہے, علم مقداد بھی عمار بھی سلمان بھی ہے, علم توریت بھی انجیل بھی قرآن بھی ہے, علم دین ابو طالب کا پتہ دیتا ہے, جہل انسان کو ابو جہل بنا دیتا ہے. نعرہ صلوات. اور علم سے ذہن میں ہے روشنی فکر و نظر, جہل انسان کے لیے وادی ظلمت کا سفر, علم رگ دیتا ہے پہلو میں پہاڑوں کا جگر, جہل کو رہتا ہے ہر سانس میں حالات کا ڈر, علم جب لشکر کفار سے ٹکراتا ہے جہل میدان میں علم پھینک کے بھاگ آتا ہے. گلشن علم نبوت کے گلے گلے تازہ علی مصطفیٰ, مصطفیٰ علم کا چہرہ ہے تو ہے غازی علی, علم احمد کا لگا سکتے ہیں اندازہ علی, علم کا شہر نبی علم کا دروازہ علی, آ کے جبریل بھی پھیلائے وہ ہاتھ ملے, ایسا در ڈھونڈو جہاں علم کی خیرات ملے. آدم و نوح و ابراہیم کا کردار ہے علم, کہیں حمزہ تو کہیں جعفر طیار ہے علم, مرکز وحی خدا احمد مختار ہے علم, کہیں زہرا تو کہیں حیدر کرار ہے علم, عرش اعظم سے سوا اپنا چشم رکھتا ہے, عرش اعظم سے سوا اپنا حشم رکھتا ہے, علم ہی دوش پیغمبر پہ قدم رکھتا ہے, علم ہی جذبہ ایثار و وفا دیتا ہے, علم ہی حوصلہ صبر و رضا دیتا ہے, علم ہی معرفت دین خدا دیتا ہے, علم ہی موم کو فولاد بنا دیتا ہے. جہل ڈرتا ہے پہاڑوں پہ ہو یا غاروں اس میں, علم ہو ساتھ تو نیند آتی ہے تلواروں میں. نعرہ صلوات. اور علم ہی ظلم کی بنیاد ہلا دیتا ہے, علم ہی خود کے خون کے پیاسوں کو دعا دیتا ہے, اور تخت و تاج کو ٹھوکر سے اڑا دیتا ہے, جا کے ممبر پہ سلونی کی صدا دیتا ہے, بولے تو عطرت سرکار رسولہ بن جائے, بور خاموش ہو جائے تو قرآن بن جائے. نعرہ صلوات. اور مال انسان کے لیے وجہ پریشانی ہے, مال انسان کے لیے وجہ پریشانی ہے, خوف چوری کا کبھی خطرہ سلطانی ہے, مال فانی ہے مگر علم تو لا فانی ہے, علم انسان کو سردار بنا دیتا ہے, جہل دوزخ کا سزاوار بنا دیتا ہے. نعرہ صلوات. اور جس کے ہونٹوں پہ ہے بدعت کی سزا جاہل ہے, جس کے ہونٹوں پہ ہے بدعت کی سزا جاہل ہے, جس نے شبیر کا ماتم نہ کیا جاہل ہے, ڈگریاں لاکھ ہو قبضے میں نرا جاہل ہے, دشمن آل نبی سب سے بڑا جاہل ہے, خالی ڈبوں میں بجز موج ہوا کچھ بھی نہیں, چھو کے دیکھو تو قباؤں کے سوا کچھ بھی نہیں, جہل جب خنجر و شمشیر و جفا تک پہنچا, قافلہ علم کا تب کرب و بلا تک پہنچا, جہل جب سرحد انکار خدا تک پہنچا, علم سوکھے ہوئے ہونٹوں کی صدا تک پہنچا, جہل جب شمر و ستم گر کی چھری بن کے اٹھا, علم تب سجدہ فرزند نبی بن کے اٹھا. اور آخری بندہ کی جہل
जेल जब साथ लिए जुल्म का लश्कर निकला, शौके बेदाद में हर जालिम खुद सर निकला, पैकर इल्म भी हाथों में लिए सर निकला, खून में डूब के फर्जंदे पैगंबर निकला। इल्म ताकत जो जमाने को दिखा देता है, एक सज्दे से दो आलम को हिला देता है। नारे सलवात।